السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بدھ کا دن ہے. تمام بدھو لوگ آج کے دن سوئمنگ کرتے ہیں, تو میں نے کہا کہ میں بھی آ جاؤں. میں بدھو تو ہوں نہیں, لیکن میں نے کہا ان بدھوؤں کو ٹھیک کرنے کے لیے آ جاؤں میں. تو آج میں سوئمنگ میں نے کی ہے, الحمدللہ بڑا مزہ آیا. اٹ واز ویری گڈ, fantastic, fantastic. This is the best exercise. I am your real estate agent for the last 29 years. If you want to buy and sell your property, call me. My name is Khwaja Hussain, 416-566-1502. 416-566-1502. یاد نہ جائے بیتے دنوں کی, جا کے نہ آئے وہ دن, دل کیوں بلائے انہیں, دل کیوں بلائے. یاد نہ جائے بیتے دنوں کی, تصویر ان کی چھپا کے رکھ دو جہاں جی چاہے, تصویر ان کی چھپا کے رکھ دو جہاں جی چاہے. من میں بسی یہ مورک, من میں بسی یہ مورک, لیکن مٹی نہ مٹائے, پہلے تو وہ ہیں پرائے. یاد نہ جائے بیتے دنوں کی, جا کے نہ آئے وہ دن, دل کیوں بلائے انہیں, دل کیوں بلائے. یاد نہ جائے بیتے دنوں کی. اوکے جناب, میں نے آپ کو گانا بھی سنا دیا, سوئمنگ پول کی سیر بھی کرائی, فری آف کاسٹ, کوئی میں نے چارج نہیں کیا آپ سے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.